वसलाम अलैका या जद्दल हसन वल हुसैन। अब आपकी तवज्जो है तो बात अर्ज की जाए कि इंसान जो है वो दुनिया में रहकर इस कदर दुनिया के अंदर मस्त है, मसरूफ है, और दुनिया के नशे के अंदर इंसान चूर है। किसी को दौलत का नशा, किसी को माल का नशा, किसी को हुस्न का नशा, किसी को जवानी का नशा, किसी को अल्लाह अकबर इल्म का नशा, किसी को अपने तकवा और परहेजगारी और इबादत का नशा। इंसान डूब चुका है नशे के अंदर, इंसान चकनाचूर है और अल्लाह को भूल चुका है, खुदा को फरामोश कर चुका है। और इंसान ये तसव्वुर करता है कि उसे दुनिया से जाना ही नहीं है, बल्कि दुनिया में हमेशा रहना है, दुनिया में मुस्तकिल रहना है। और फिर इंसान आखिरत को फरामोश कर चुका है। अल्लाह रब्बुल इज्जत सोए हुए इंसानों को बेदार फरमा रहा है। अल्लाह का कलाम, अल्लाह का कुरान पुकार पुकार करके कमोबेश 14.5 सदियों से इस जमीन के ऊपर इंसानों को दावत फिक्र दे रहा है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा तामलून। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो और कल क़यामत के लिए, आगे के लिए क्या तोशा तुम रवाना कर रहे हो, तुमने क्या भेजा है, क्या रवाना किया है, इस सिलसिले के अंदर गौर करो, इस सिलसिले में फिक्र करो। आखिरत के लिए क्या तोशा रवाना किया, आखिरत के लिए क्या तोशा भेजा, इस सिलसिले में गौर और फिक्र करो। कुरान गौर और फिक्र की दावत दे रहा है, तुमने क्या रवाना किया। और फिर कहता है वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, इन्नल्लाहा खबीरुम बिमा तामलून, और अल्लाह तुम्हारे आमाल की खबर रखता है, वो अलीम भी है, वो खबीर भी है। अल्लाह अकबर। अब आप अंदाजा फरमाएं, कुरान मुकद्दस की आया करीमा की रोशनी में जरा यहाँ थोड़ी देर बैठकर हम गौर करें। मेरे भाई जो बताओ, हमने आखिरत के लिए क्या रवाना किया, आखिरत के लिए कौन सा तोशा रवाना किया। अल्लाह अकबर। वहां इंसान के आमाल पूछे जाएंगे, वहां इंसान के आमाल के मुतालिक सवाल होगा। गफलत के अंदर जिंदगी गुजारने वाले इंसान, जरा तसव्वुर तो कर, कल क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह में तेरा जवाब क्या होगा। अल्लाह अल्लाह। अगर इंसान से उसका बाप एक हफ्ते का हिसाब तलब कर ले कि बता हफ्ते भर तूने अपनी जिंदगी को कैसे गुजारा, एक इंसान अपने बाप को जवाब देने की ताकत नहीं रखता। अंदाजा तो करें, ए इंसान तेरे आमाल कैसे हैं, तेरी रातें कैसी है, तेरा दिन कैसा है। अल्लाह अकबर। तेरी सुबह शाम कैसी है। तू अपने बाप को हफ्ते भर का हिसाब नहीं दे सकता अपने आमाल के हवाले से, अपने पीरो मुर्शिद को जवाब नहीं दे सकता अपने आमाल के हवाले से। इंसान जरा तसव्वुर तो कर, वो कादिरो कैचुम खुदा, वो कहारो जब्बार, जब तुझसे तेरे आमाल के बारे में पूछेगा। कुरान कहता है अयहसबुल इंसानु अन युत्रका सुदा, क्या इंसान ये तसव्वुर करता है कि उससे हिसाब नहीं लिया जाएगा। नहीं नहीं, हिसाब लिया जाएगा। अल्लाह जिन जिन से चाहेगा उन सब से हिसाब लेगा, और किस शान से लेगा। फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। एक जर्रे के बराबर नेकी की होगी, अल्लाह वो भी दिखाएगा। एक जर्रे के बराबर बदी की होगी, जर्रा। कुरान जर्रा फरमा रहा है, जर्रा। अंदाजा तो करें, हम एक खजूर हाथ में लेते हैं, वो कितने करोड़ों जर्रात से बनी होती है। हम अल्लाह अकबर एक छोटी सी गुठली हाथ में लेते हैं, वो कितने करोड़ों जर्रात से बनी होती है। कुरान कह रहा है जर्रे के बराबर नेकी की होगी, अल्लाह तुम्हें वो भी दिखाएगा। तुमने क्या किया था दिखाएगा। थोड़ा यहाँ दिखाने पर तसव्वुर करें, थोड़ा सा गौर फरमाएं। अल्लाह अकबर। अल्लाह पाक इरशाद फरमा रहा है यरा, अल्लाह तुम्हें दिखाएगा। थोड़ी देर के लिए जरा गौर करें, अगर इतने बड़े मजमे में
किसी बंदे को खड़ा किया जाए, अब्दुल्ला खड़े हो और हुजूर सैयदी खालिद मियाँ के सामने और इतने बड़े मजमे के सामने, ये अल्लाह वालों के उलमा मशाइख के सामने कहा जाए अब्दुल्ला खड़े हो, तूने कल रात चोरी की थी, तो वो उसकी कैफियत क्या होगी? वो कोशिश करेगा झुटलाने की, वो कोशिश करेगा कुछ कहने की, वो कोशिश करेगा बातें बनाने की। मगर अल्लाह के बंदो सोचो, अगर चोरी करते हुए उसकी वीडियो बना ली जाए और वीडियो बनाने के बाद उसको कुछ ना कहा जाए और स्क्रीन के पर्दे पर चोरी करता हुआ मंजर दिखाया जाए कि किस तरीके से अब्दुल्ला चोरी कर रहा था, सोचो उसकी शर्मिंदगी का हाल क्या होगा। क्या वो इनकार कर सकेगा? अल्लाह अकबर, क्या वो बातें बना सकेगा? क्या वो गुफ्तगू कर सकेगा? और फिर सोचो उसकी जिल्लत का आलम क्या होगा। अंदाजा करो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, कुरान कह रहा है फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। जर्रे बराबर नेकी की होगी अल्लाह वो भी दिखाएगा, और जो गुनाह किया होगा अल्लाह वो भी दिखाएगा। उसकी हकीकी कैफियत क्या है ये तो मैदाने महशर में पता चलेगा, लेकिन एक तसव्वुर तो कायम करें। अल्लाह अकबर, रातों को जिना के अड्डों को आबाद करने वालों, अगर वही कैफियत रही कि इंसान के जराइम के मनाजिर स्क्रीन पर चलाए जैसे जाते हैं, कुदरत के कैमरे में जो गुनाह करते हुए तुम्हारे मनाजिर कैद किए जा रहे हैं, अगर उसको अल्लाह अकबर उस गय्यूर कहार और जब्बार ने मैदाने महशर के अंदर चला दिया और अपनी शान के मुताबिक उसको ओपन कर दिया, तो सोचो वहां इंसान की जिल्लत का आलम क्या होगा, इंसान की रुसवाई का आलम क्या होगा। जरा कभी गौर तो किया होता। कुरान कह रहा है आखिरत के लिए क्या भेजा। जरा तसव्वुर करो, अगर हम नमाजें भेजते तो भी हमें डरने की जरूरत थी, इसलिए कि नमाज पढ़ भी लेते, अगर किसी आलिम के सामने पढ़ते तो वह हमारी नमाजों में दर्जनों गलतियां निकालते कि तुमने कुरान सही नहीं पढ़ा, रुकू की तस्बीह सही नहीं पढ़ी, तुम्हारी कमर जैसे सुन्नत के मुताबिक झुकनी थी नहीं झुकी। मेरे भाइयों जरा गौर करो, नमाज पढ़कर भी हमें डरना था, इसलिए कि जब एक आलिम हमारी नमाज को पास नहीं कर रहा है, हमारी नमाज की तस्दीक नहीं कर रहा है, तो अल्लाह अकबर वो आलिमुल गैब जब हमारी नमाजों को जांचेगा तो हमारी नमाजों में कितने ऐब निकालेगा और हमारी नमाजों का हाल क्या होगा। तो अल्लाह के बंदो, हमें तो नेकियां भेजकर भी डरना था, मगर अफसोस, 100,000 अफसोस, हमने तो नेकियां भेजी ही कहां। हमने तो जुआ करते हुए गुनाह भेजे, जिना करते हुए गुनाह भेजे, शराब पीते हुए गुनाह भेजे, नशा करते हुए गुनाह भेजे, औरतों पर बदनजरी की हुए गुनाह भेजे। अंदाजा तो करे हमारे नामे आमाल में गुनाहों के सिवा है क्या। आइए कयामत जब कायम होगी होगी और जरूर होगी, मगर बुजुर्गों ने फरमाया जब इंसान को मौत आती है उसकी कयामत उसी वक्त कायम हो जाती है, इस एतबार से कि अब वो अपनी आखिरत की तैयारी नहीं कर सकता। आइए, इसलिए कि 10 बजे महफिल मुकम्मल खत्म होना है इंशाअल्लाह, तो मैं अपनी गुफ्तगू को वक्त पर मुकम्मल करूंगा। एक आपके सामने मैं हदीस पढ़ना चाहता हूं। अपने जवानों की तवज्जो, गफलत में जिंदगी गुजारने वालों, कब्रों को भूलने वालों, मैदान महशर को भूलने वालों, अल्लाह के रसूल गैबदा नबी मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जब इंसान मरने लगता है, जब इंसान को मौत आती है, जब इंसान दुनिया से जाने लगता है, तो उस वक्त तो उसके पास 5 फरिश्ते आते हैं और 5 फरिश्ते मुख्तलिफ अंदाज में उससे गुफ्तगू करते हैं, मुख्तलिफ मराहिल पर उससे मुखातब होते हैं, उससे बात करते हैं। आइए वो 5 फरिश्तों की सदा क्या है मैं आपके सामने हदीस पाक की रोशनी में पेश करता हूं, जरा तवज्जो करना। याद रखो मेरे भाई, दुनिया में कौन रहा जो हम रहेंगे। ये दुनिया सराय फानी है, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। जवान
जवानी के गुरूर और घमंड में, खुदा के गजब को चैलेंज करने वालों, जवानी के नशे में खुदा के दीन को पीठ के पीछे डालने वालों, एक वक्त वो आएगा जब मौत की तलवार जो इंसान के सर पे लटक रही है, इंसान की रूह और जिस्म में वो जुदाई पैदा करने के लिए आएगी। उस वक्त रोना होगा, उस वक्त पछताना होगा। मौत से कोई नहीं बच सकता। मेरा अल्लाह फरमाता है, ऐनमा तकूनु युद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा। अगर मजबूत किलों में जाकर के छुप जाओगे तो वहां भी तुम्हें मौत आकर के रहेगी। अल्लाह अकबर। मौत ने आना है, हमने आखिरत को भुला दिया, आखिरत को फरामोश किया, इसीलिए गुनाह पर जरी हो गए। झूठ बोलते हैं, झूठ को गुनाह भी नहीं समझते, जराइम करते हैं, जराइम को गुनाह भी नहीं समझते। आइए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनिए और सोचिए हमें किस घाटी से गुजरना है, किस मंजिल से गुजरना है जिसे मौत कहते हैं। मौत वो कैसी घाटी है, वो कैसी घाटी है, उसका हाल क्या है। आइए पहले तो मैं आपके सामने ये अर्ज करूं कि मौत आती कैसे है, मौत कैसे आती है। लोग समझते हैं इंसान बिस्तर पे पड़ा बड़ा ही सुकून से मर रहा है। मेरे भाइयों, अल्लाह अकबर, इतने सुकून से इंसान नहीं जाता जितने सुकून से वो बिस्तर पे पड़ा रहता है। ये अल्लाह की हिकमत है। हाथों से, पैरों से, जबान से मेरा अल्लाह ताकत छीन लेता है। अगर अल्लाह लोगों की ताकत हाथ पैर की न छीने तो जब जानवर ज़बा होता है तो वो किस तरह तड़पता है, उससे ज्यादा इंसान तड़पे। हदीस पाक का मफहूम है, अगर इंसान की ताकत न छीनी जाए मरते वक्त तो इंसान जंगलों में पागलों की तरह फिरता रहे, दौड़ता फिरे। इंसान की कैफियत ये हो। आओ जरा जिस घाटी से गुजरना है जिसे मौत कहते हैं, मुसलमान होकर भी दीन को पीठ के पीछे डाला है, मुसलमान होकर भी अल्लाह के दीन को भुला दिया है, मुसलमान होकर भी आखिरत को फरामोश कर दिया है। आओ आओ, अल्लाह अकबर। हजरत सैयदना अब्दुल्ला इब्ने अम्र इब्ने आस रदी अल्लाह ताला अन्हुमा इरशाद फरमाते हैं कि मैंने अपने वालिद हजरत अम्र इब्ने आस से पूछा, बाबा ये बताएं कि इंसान को जब मौत आती है तो मौत के वक्त उसकी कैफियत क्या होती है। तो हजरत अम्र इब्ने आस फरमाते हैं, अल्लाह अकबर, जैसे इंसान जमीन और आसमान को समेटकर इंसान के सीने पे रख दिया जाए तो कितना बोझ महसूस होगा, इस तरह का बोझ इंसान को मौत के वक्त महसूस होता है। अम्र इब्ने आस इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह अकबर, मेरे बेटे अब्दुल्ला, जब इंसान को मौत आती है तो यूं लगता है कि जैसे वो नाक से सांस नहीं ले रहा है बल्कि सुई के नाके से सांस ले रहा है। इंसान की कैफियत ये होती है। और फिर फरमाते हैं, मेरे बेटे अब्दुल्ला, तू मौत की कैफियत पूछ रहा है। अगर किसी इंसान के पेट में बबुल का दरख्त उगा दिया जाए और उसको नीचे से कोई ताकतवर इंसान खींचे तो उस वक्त इंसान की कैफियत क्या होगी। उसी तरह इंसान के जिस्म की कैफियत होती है। कितनी बड़ी घाटी से गुजरना है। कानों में ईयरफोन लगाकर गानों से झूमने वालों, अल्लाह के खौफ में रोने की बजाय हीरो हीरोइन की जुदाई के मनाजिर देख के रोने वालों, अपनी मौत को याद करके, मौत की तकलीफ को याद करके अल्लाह के खौफ से आंसू बहाने की बजाय ड्रामों को देखकर रोने वालों, कभी तसव्वुर तो किया होता ये वो हकायक हैं जिसको फरामोश नहीं किया जा सकता, ये वो हकायक हैं जिनको भुलाया नहीं जा सकता। इस अंदाज से मौत आती है और उस वक्त तो 5 फरिश्ते आकर इंसान से कलाम करते हैं, इंसान से गुफ्तगू करते हैं, इंसान से मुखातब होते हैं और क्या कहते हैं। आइए अल्लाह के रसूल मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम गैब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं। हदीस पाक का मफहूम है, इस हदीस को लिखा है अल्लामा इब्नुल जौजी रदियल्लाहु ताला अन्हु ने। आका इरशाद फरमाते हैं कि जब इंसान
کی روح اس کے حلق میں اٹکتی ہے. اللہ کے رسول فرما رہے ہیں, علامہ ابن الجوزی لکھ رہے ہیں, اللہ اکبر, میری قوم کے جوانوں ذرا تصور کرو, اللہ کے سچے رسول خاتم النبیین صادق و مصدوق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جب انسان کے حلق میں اس کی روح اٹکتی ہے تو پہلا فرشتہ آ کر اس سے گفتگو کرتا ہے, اس سے کلام کرتا ہے. ذرا حضور کی اس حدیث پہ توجہ تو کریں, انسان کی روح جب اس کے حلق میں اٹکتی ہے, ذرا تصور کرو میرے بھائیو, اللہ اکبر, نرم نرم گدوں پہ لیٹ کر زنا کی فلمیں دیکھنے والے ذرا غور تو کریں, نشہ کرنے والے ذرا غور تو کریں, حلق کے اندر روح اٹکتی ہے, روح. کبھی سوچا مچھلی کا کانٹا حلق میں پھنس جائے تو کیا کیفیت ہوتی ہے, روٹی کا ٹکڑا حلق میں پھنس جائے تو کیا کیفیت ہوتی ہے. اللہ اکبر, جو حلق مچھلی کا کانٹا اور بنے لقمے کا پھنسنا برداشت نہ کر سکے, جب اس کے اندر روح اٹکتی ہوگی تو انسان کی کیفیت کیا ہوتی ہو. اور اللہ کے رسول نے فرما دیا, حضور نے جو کہہ دیا وہ حق ہے, اس سے نہ کم ہو سکتا ہے نہ اس سے زیادہ ہو سکتا ہے. اس لیے کہ کائنات میں سب سچوں میں سب سے بڑا سچا خدا کی مخلوق میں کوئی ہے تو وہ آمنہ کے لال مصطفیٰ جان رحمت ہے. حضور اتنے سچے ہیں کہ ان کے سچا ہونے کی گواہی ان کے دشمن بھی دیتے نظر آتے ہیں. اتنے سچے رسول. اللہ اکبر, فرماتے ہیں جب انسان کے حلق میں اس کی روح اٹکتی ہے تو پہلا فرشتہ آ کر اس کو پکار کر کہتا ہے, اے آدم کے بیٹے, تیرا طاقتور بدن کہاں گیا. فرشتہ اس سے مخاطب ہو کر کے کہہ رہا ہے, آدم کے بیٹے, یہی بدن پر غرور کرتے ہو نا, اسی جسم پر گھمنڈ کرتے ہو نا. اللہ کا فرشتہ آ کر کے کہتا ہے, آدم کے بیٹے, تیرا طاقتور جسم کہاں چلا گیا. اور اس کے بعد وہ فرشتہ پکار کر کہتا ہے, آج تو کتنا کمزور ہے, کتنا کمزور ہے آج تو. کہاں گئی تیری فصیح زبان, جس زبان کو تو چر چر چلاتا تھا وہ تیری زبان کہاں گئی. اور اس کے بعد کہتا ہے, آج تو کتنا خاموش ہے. اللہ اکبر, فرشتہ کہتا ہے, آج تو کتنا خاموش ہے. تیرے عزیز و اقربا, تیرے گھر والوں نے تجھے کہاں چھوڑ دیا, تجھے تنہا چھوڑ دیا, تجھے اکیلے چھوڑ دیا. فرشتہ اس سے گفتگو کرتا ہے, طاقتور جسم کہاں گیا, چر چر چلنے والی زبان کہاں گئی. آج تو کتنا چپ ہے, خاموش ہے. اور انسان کتنا خاموش ہوتا ہے مرتے وقت, آنکھوں سے ٹک ٹکی باندھ کر بس سب کو دیکھتا ہے, کلام کرنے کی بھی طاقت نہیں رہتی. اس منظر کو یاد کرو اللہ کے بندو, آخرت کو بھولنے والوں اس منظر کو یاد کرو, قبر کو بھولنے والوں اس منظر کو یاد کرو. بہت دن تک کچھ نہیں رہے گا, بہت دن تک کچھ نہیں چلے گا. کب تک گناہ کرو گے, جب تک کہ جسم اور روح کا رشتہ ہے تبھی تک نا. ایک وقت تو وہ آئے گا کہ روح کا رشتہ جسم سے ٹوٹ جائے گا. صرف پچھتاؤ گے میرے بھائیو, کس دنیا سے جی لگایا ہے. شہد دکھائے, زہر پلائے, قاتل ڈائن شوہر کش, اس مردار پہ کیا للچایا. دنیا دیکھی بھالی ہے اس دنیا نے, بوڑھی دنیا نے جس کی ہزاروں سال کی عمر ہو گئی. یہ بوڑھی جو بن سور کی آتی ہے, لوگوں کے ساتھ فریب کرتی ہے, لوگوں کے ساتھ دھوکہ کرتی ہے. اگر اس دنیا نے بن سور کر فرعون کو نہ ورگلایا ہوتا تو اس نے خدا ہونے کا دعویٰ نہ کیا ہوتا. نمرود کو اس دنیا نے نہ ورگلایا ہوتا تو نمرود خدا کا باغی نہ ہوا ہوتا. انا ربکم العالی کی صدائیں بلند نہ کرتا. اللہ کے بندو, ان کے تخت کہاں گئے, ان کے تاج
احتجاج کہاں گئے؟ ان کے غرور کہاں گئے؟ ان کے گھمنڈ کہاں گئے؟ کہاں گئے ان کے محلات؟ اللہ کے بندو وہ بادشاہ تھے، آپ اور ہم تو بادشاہ بھی نہیں ہیں۔ خدا کو بھول رہے ہو، آخرت کو بھول رہے ہو؟ نہیں نہیں، یہ مسلمان کی شان نہیں۔ جب مرو گے نزا اور سکرات کا عالم ہوگا، روح حلق میں اٹکے گی، تو پہلا فرشتہ کہے گا کہاں ہے تیری طاقت، کہاں ہے تیری قوت، کہاں ہے تیری زبان؟ آج تیرے رشتہ داروں نے، اقربا نے، عزیزوں نے تجھے تنہا چھوڑ دیا۔ اس وقت انسان کتنا بے بس ہوگا۔ فرشتہ کہتا ہے آج سب نے تجھے چھوڑ دیا، سب چھوڑ دے، بیوی چھوڑ دے گی، بچے چھوڑ دے، سب چھوڑ دے، کون آتا ہے ساتھ؟ کوئی نہیں آئے گا۔ پھر اللہ کے رسول علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جب اس کی روح نکال لی جاتی ہے تو دوسرا فرشتہ آتا ہے روح نکلنے کے بعد، اور وہ فرشتہ بھی اس سے کلام کرتا ہے۔ اور فرشتہ کیا کہتا ہے ذرا سنیں، وہ فرشتہ کہتا ہے تنگ دستی کے خوف سے جو مال تو نے جمع کیا تھا، نہ حرام دیکھا نہ حلال، وہ مال کہاں گیا؟ تجھے بہت خیال تھا نا مالدار بننے کا، دولت مند بننے کا، کہاں گیا تیرا مال؟ اور سوچو وہ مال گیا جاتا کہاں ہے؟ ادھر انسان مرا، ادھر بہویں پلان کرتی ہے کہ ہمارے حصے میں کتنا آئے گا، میرے شوہر کے حصے میں کتنا، بیٹے پلان کرتے ہیں، داماد پلان کرتے ہیں۔ بھائیو سوچو تو صحیح، آج کے دور میں تو جیتے جی اولاد کام نہیں آ رہی ہے، مرنے کے بعد کون مغفرت کی دعا کرے گا، کون بخشش کی دعا کرے گا؟ ذرا غور تو کرو، کچھ کرو اپنے لیے، اس لیے کہ دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا۔ صوفیہ فرماتے ہیں اے انسان، جس زندگی پہ تو اتراتا پھر رہا ہے، تیری زندگی کی مقدار کتنی ہے، تیری زندگی کی میعاد کتنی ہے، تیری زندگی ہے کتنی؟ تو صوفیہ فرماتے ہیں پیدا ہوئے تو کان میں اذان دی گئی، مر گئے تو نماز جنازہ پڑھی گئی، اذان بھی ہو گئی، اقامت بھی ہو گئی۔ اقامت اور جماعت کے درمیان جتنا ٹائم رہتا ہے بس اتنی تیری زندگی کا وقفہ ہے۔ اب اتنی چھوٹی سی زندگی میں چاہے تو اللہ کو راضی کر کے جنتی ہو جا یا خدا کو ناراض کر کے جہنمی ہو جا، کیا چاہتے ہو؟ کیا چاہتے ہو بتاؤ؟ وہ فرشتہ کہتا ہے روح نکلنے کے بعد تنگ دستی کے خوف سے مال جمع کرنے والے بتا تیرا مال کہاں گیا؟ تو نے تباہی اور بربادی سے بچنے کے لیے، عیش و آرام کے لیے گھر بنایا تھا، وہ گھر کہاں گئے؟ تو نے تنہائی سے بچنے کے لیے اللہ اکبر جو مونس و غمگسار ڈھونڈے تھے، بنائے تھے، بتا وہ مونس و غمگسار کہاں گئے؟ لیکن نہ مال ہوتا ہے نہ کوئی غمگسار ہوتا ہے، اور مکان بھی انسان کا اپنا نہیں بلکہ اس کا مکان تو اس کی قبر ہوا کرتی ہے۔ آج مال کے چکر میں لوگ سود کا دھندا کر رہے ہیں، مسلمان جوؤں کے اڈے چلا رہے ہیں، مسلمان بھائی گیری کر رہے ہیں، لوگوں کو قتل کرنے کی، مار ڈالنے کی سپاریاں لے رہے ہیں۔ اللہ ماشاءاللہ سب مسلمان ایسے نہیں ہیں، لیکن مال کے چکر میں لوگ ایک دوسرے پہ جادو کر رہے ہیں، جادو کروا رہے ہیں، مال کے چکر میں اللہ اکبر کسی کا مرڈر کیا جا رہا ہے، مال کے چکر میں حلال و حرام نہیں دیکھا جا رہا ہے، مال کے چکر میں اپنی بستیوں کے اندر نشہ آور چیزیں بیچی جا رہی ہے، فروخت کی جا رہی ہے، مال کے چکر میں جوؤں کے اڈے چلائے جا رہے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کیا یہ مال قبر میں ساتھ جائے گا؟ ارے حلال کمانے والے اپنا مال اپنے ساتھ نہیں لے کر کے گئے تو حرام کمانے والوں نے کون سا کیا لے کر کے جانا ہے؟ اللہ اکبر۔ تو وہ فرشتہ روح نکالنے کے بعد کہے گا، روح نکلنے کے بعد کہے گا کہاں ہے تیرا مال، کہاں ہے تیرا مکان، کہاں ہے تیرے مونس و غمگسار؟ لیکن انسان کے پاس جواب کیا ہوگا؟ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جب اس کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو تیسرا فرشتہ آ کر کے اس کو کہتا ہے اللہ اکبر، افسوس آج تجھے بڑے لمبے سفر پر جانا ہے، اور اتنا لمبا سفر
کہ اس سے پہلے تو نے اتنا لمبا سفر آج سے پہلے کبھی طے نہیں کیا. آج تو ایسی قوم سے ملے گا کہ آج سے پہلے تو ایسے کسی قوم سے نہیں تیری ملاقات ہوئی, اور آج تو ایسے تنگ اور تاریک گھر میں لٹا دیا جائے گا جسے قبر کہتے ہیں. اس سے پہلے ایسے تنگ اور تاریک مکان میں تجھے داخل نہیں کیا گیا. اگر آج اللہ کو راضی کرنے میں تو کامیاب ہو گیا تو تو بڑا خوش بخت ہے, تقدیر والا ہے, اور اگر اللہ تجھ سے ناراض ہے تو تو بڑا بدبخت ہے. یہ کب ہوتا ہے؟ جب اللہ اس کا جنازہ اٹھایا جا رہا ہوتا ہے. مسلمان میرے بھائیوں سوچو قبر کی تنگ اور تاریک وادی کا حال کیا ہے. اللہ کے سچے رسول قائد المرسلین سید العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کسی انسان کو اس کی قبر میں رکھا جاتا ہے اور وہ نماز پڑھنے والا نہیں ہوتا, بے نمازی ہوتا ہے, تو اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں اس کی قبر میں 99 سانپ ہوتے ہیں. اس قبر میں جہاں کروٹ لینے کی جگہ نہیں ہوتی, وہ قبر جس میں نیچے بھی مٹی, اوپر بھی مٹی, دائیں بھی مٹی, بائیں بھی مٹی, آگے بھی مٹی, پیچھے بھی مٹی, مٹی ہی مٹی, نہ جہاں تکیا, نہ جہاں بستر, نہ جہاں چادر, کچھ نہیں, صرف مٹی ہے. اندھیرے کا حال یہ ہے کہ ایک ہاتھ کو دوسرا ہاتھ سجائی نہیں دیتا, اور اگر انسان نماز نہ پڑھے تو اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے 99 سانپ, اور اس میں ایک ایک سانپ کی طاقت کا عالم یہ ہے اگر وہ کسی پہاڑ پہ ڈنک مارے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے, اگر وہ پھنکار دے تو اس کی فنکار کی گرمی کی وجہ سے لوگ مر جائیں. ایسے طاقت والے 99 سانپ انسان پر جو بے نمازی ہوتا ہے اللہ اس پر مسلط کرتا ہے. اور بلکہ ایک دوسری حدیث میں آیا اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بے نمازی پر اللہ قبر میں جو سانپ مسلط کرتا ہے اس کا نام ہے شجاع الاقرع, اور وہ گنجا سانپ ہے, گنجا اس کا نام بھی اللہ کے رسول نے بتایا, شجاع الاقرع اس کا نام ہے. اور اس کا حال یہ ہے جب وہ کسی کو ڈنک مارے تو ایک ڈنک پر 1000 سال تک کے زہر اس کے پورے جسم میں گھومتا رہے گا, اور اس کی ہڈیوں کے جوڑ ٹوٹ کر چکنا چور ہو جائیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جس نے فجر کی نماز جان بوجھ کر چھوڑ دی تھی اس کو وہ ظہر تک ڈستا رہے گا. فجر کی نماز جس نے جان بوجھ کر چھوڑی تھی شجاع الاقرع, یہ کسی مولوی صاحب کا قول نہیں ہے کہ آپ یہ کہہ دیں کہ چلے مولانا تو بولتے ہی رہتے ہیں. یہ اس رسول کا فرمان ہے جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. یہ اپنی مرضی سے کبھی بولتے ہی نہیں, گویا کہ زبان ان کی ہے, کلام خداوند قدوس کا ہے. ایک وقت کی نماز میں صرف 10 منٹ کا ٹائم لگتا ہے میرے بھائی. سوچو تو صحیح, میسیجز چیک کرنے بیٹھتے ہیں تو گھنٹوں لگ جاتے ہیں, فیس بک پر بیٹھتے ہیں تو گھنٹوں لگ جاتے ہیں, یوٹیوب پر بیٹھتے ہیں تو راتیں گزر جاتی ہے. 10 منٹ کی نماز نہیں پڑھی, آخر 10 منٹ سو کر کے کون سا آپ نے اپنا فائدہ کر لیا فجر میں, کیا نقصان ہے. اللہ کے سچے رسول فرما رہے ہیں میری قوم کے جوانوں, جس نبی کے کہنے پر اللہ کو ایک مانا ہے, جس نبی کے کہنے پہ قرآن کو اللہ کی کتاب مانا ہے, جس نبی کے کہنے پر دین کو اللہ کا سچا دین مانا ہے, اسلام کو دین حق مانا ہے, وہی رسول فرما رہے ہیں کہ جب بے نمازی کو اس کی قبر میں رکھا جاتا ہے تو شجاع الاقرع نام کا سانپ انسان پر مسلط ہوتا ہے. اللہ اکبر. فجر نہیں پڑا تھا ظہر تک ڈستا رہے گا, ظہر نہیں پڑا تھا عصر تک ڈستا رہے گا, عصر نہیں پڑا تھا مغرب تک ڈستا رہے گا, مغرب نہیں پڑا تھا عشاء تک ڈستا رہے گا, عشاء نہیں پڑا تھا رات بھر ڈستا رہے گا, یعنی فجر تک ڈستا رہے گا. اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں جب تک قیامت قائم نہیں ہو جاتی اس وقت تک یہ ڈسنے کا سلسلہ جاری رہے گا. صرف 10 منٹ کا ٹائم ہے ایک وقت کی نماز کے لیے, 10 منٹ.
انسان پان بھی کھاتا ہے تو 10 منٹ سے زیادہ کا ٹائم لگتا ہے. اللہ کے بندو 10 منٹ قربان کرو. 24 گھنٹے میں 5 وقت کی نماز میں صرف 50 منٹ درکار ہے. کیوں نہیں نکالتے نماز کے لیے ٹائم؟ کیا مرنا نہیں ہے؟ اللہ کے رسول فرما رہے ہیں. اور ایک بات آپ سے میں پوچھتا ہوں، حضور نے جہاں یہ عذاب بیان کیا تو یہ نہیں فرمایا کہ بے نمازی کو عذاب دیا جائے گا تو پھر میں جا کر کے بچا لوں گا. یہ نہیں فرمایا. توجہ کریں آپ، حدیث میں یہی ہے کہ قیامت تک دستہ رہے گا. میں اس کا انکار نہیں کر رہا ہوں. واللہ وہ بچانا چاہیں تو ہم جیسے 1-2 نہیں، ایک میں کیا، میرے اس یہاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے. اشارہ تیرا. وہ بچانے پہ قدرت رکھتے ہیں، بلکہ خدا نے ان کو اذن دیا ہے، ان کو مختار کل بنایا ہے. مگر وہی رسول جو مختار کل بن کر آئے، جنت بانٹنے کے لیے آئے، وہ تو نذیر بھی بن کر آئے نا. جہاں بشیر ہے وہی نذیر بھی ہے، بلکہ پہلے تو شان نذیری ہے، بشیری بعد میں ہے. قرآن کہتا ہے یا ایھا المدثر قم فانذر، اے کمبل اوڑھنے والو اٹھو اور اٹھ کر لوگوں کو ڈراؤ. اللہ کے رسول ڈرانے آئے تھے. حضور نے فرمایا، یہ بات فرمائی، پھر کہہ رہا ہوں بچانے کا منکر نہیں ہوں، لیکن اس حدیث میں اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں؟ اللہ اکبر. بے نمازی کو قیامت تک وہ ڈستا رہے گا. سوچو، ہے کسی میں طاقت؟ جس سانپ نے پہاڑ پہ ڈنک مار کے پہاڑ کو ریزہ ریزہ کر دینا ہے، جب وہ انسان کو ڈسے گا تو انسان کی کیفیت کیا ہوگی؟ اپنے آپ پر رحم نہیں آتا، اپنے آپ سے محبت نہیں ہے، اپنے جسم سے محبت نہیں ہے. بتاؤ، کانٹا چپ جائے برداشت نہیں ہوتا، آنکھ میں تنکا گھس جائے برداشت نہیں ہوتا. میرے بھائیوں، گرم گرم چائے کا اگر گھونٹ لے لو برداشت نہیں ہوتا، اگر بتی کا چٹکا برداشت نہیں ہوتا. میری قوم کے جوانوں، دوسروں کا برا چاہتے چاہتے کیا اپنا بھی برا چاہنے لگے ہو؟ دوسروں کے ساتھ نفرت کرتے کرتے کیا اپنے جسم سے بھی نفرت کرنے لگے ہو؟ کیا اپنے آپ سے بھی نفرت کرنے لگے ہو؟ اللہ اکبر. ذرا سوچو تو صحیح، اتنے سچی شخصیت، اتنے صادق و مصدوق، ایسے رسول، سچے رسول، سارے سچوں میں سچے، سارے اچھوں میں اچھے، صادق و مصدوق کہہ رہے ہیں فجر نہیں پڑی ظہر تک ڈسے جاؤ گے، ظہر نہیں پڑی عصر تک ڈسے جاؤ گے. بتاؤ تو صحیح، جو لوگ مچھر کے ڈنک کو برداشت نہیں کر سکتے، میرے جوانوں بتاؤ، مچھر کے ڈنک کو برداشت نہیں کر سکتے، شجاع الاقرا کے ڈنک کو کیسے برداشت کر سکو گے؟ اور قبر کی وہ کیفیت کیسی ہوگی؟ اس لیے آج اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو. رجب شریف کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، رمضان المبارک کی تیاری ابھی سے کرو. کب تک خدا کو بھولے رہو گے؟ کب تک خدا کو فراموش کرو گے؟ کب تک آخرت کو بھولے رہو گے؟ آخرت کی تیاری کیوں نہیں کر لیتے؟ اللہ اکبر. آئیے، اگر 10 منٹ نماز کے لیے نکال لیا ہوگا کیا؟ ہوگا کیا؟ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں بندہ جب سجدے میں ہوتا ہے تو رب سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے. اللہ اور بندے کے درمیان سارے حجابات اور سارے پردے اٹھا دیے جاتے ہیں جب بندہ سجدے میں جاتا ہے. سوچو مطلب کیا بیان کیا جا رہا ہے کہ سجدہ کرو اور رب کے قریب ہو جاؤ. قرآن کی آیت پاک کا مفہوم بھی ہے. آیت سجدہ اس لیے میں تلاوت نہیں کر رہا ہوں لیکن اس کا مفہوم ہے سجدہ کرو تو خدا کا قرب مل جائے گا. تو جو سجدے میں جانا قید نہیں لگائی، عالم کا سجدہ ہی قریب کرے گا، ان پڑھ کا قریب نہیں کرے گا، نیک کا سجدہ قریب کرے گا، بد کا قریب نہیں کرے گا. بلکہ ان کی رحمت تو آواز دے رہی ہے جو سجدہ کرے گا وہ خدا کا قرب حاصل کر لے گا. مجھے بتاؤ، جب سجدے سے خدا ملتا ہے تو کیا روزی نہیں مل سکتی؟ جب سجدے سے خدا ملتا ہے تو دنیا کی خوشیاں نہیں مل سکتی؟ جب سجدے سے خدا
ہے تو کیا اچھی تقدیر نہیں مل سکتی؟ جب سجدے سے خدا ملتا ہے، جس سجدے سے آخرت سنور جاتی ہے، اس سجدے سے کیا دنیا نہیں سنور سکتی؟ اور ٹائم کتنا نکالنا ہے؟ صرف 10 منٹ کا ٹائم، صرف 10 منٹ کا ٹائم کیوں نہیں نکالتے؟ قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بنے گی، نماز کے لیے ٹائم نکال کے دیکھو۔ اور اگر ایسا نہیں ہوا، بس اب اپنی گفتگو سمیٹ لو، میں وہ 5 فرشتوں والی صداؤں کو مکمل نہیں کر سکوں گا گفتگو سمیٹتے ہوئے اپنے وقت میں، اس لیے کہ حضرت سے دعا بھی لینا ہے اور 10 بجے پروگرام ختم بھی کرنا ہے۔ بس اپنی گفتگو اختصار کے ساتھ، اللہ کے بندو، اگر اسی طرح زندگی گزرتی رہی، اسی طرح پاپ میں، جرائم میں، تو کچھ لوگوں کے دل و دماغ میں یہ خبط ہے، کیا ہم جو کریں گے، مولانا ہم مسلمان ہیں، ہم تو جانا ہی جنت میں ہیں، ہم تو فلاں بزرگ کے مرید ہیں، ہم نے تو جانا ہی جنت میں ہے۔ اور کچھ اتنے بے باک ہے، کہتے ہیں مولانا جنت تو ہمارے باپ کی ہے۔ اور کچھ تو اتنے بے باک ہیں، قوالوں کے لب و لہجے میں کہتے ہیں کہ اگر اللہ ہمیں جنت میں نہ ڈالے گا تو اس کی جنت ویران ہو جائے گی۔ میرے عزیز، اس وقت اللہ نے کسی کو جنت میں جو ہے جیسی کیفیت قیامت کے بعد ڈالنے کی ہے، ایسی اس طرح جنت میں کسی کو داخل نہیں فرمایا، لیکن آج بھی میرے اللہ کی جنت ویران نہیں ہے۔ ابھی جنت میں کوئی گیا نہیں ہے اس طرح سے، اس شان سے جیسے قیامت کے بعد جائے گا، تو آج بھی اللہ کی جنت ویران نہیں ہے۔ تو تیرے جانے نہ جانے سے کیا خدا کی جنت ویران ہوگی؟ جنت کو اتنا سستا مت سمجھو کہ آپ نے کسی کا دامن کپڑا پکڑ کے پکڑ لیا اور جنت مل گئی۔ اور کچھ حضرات اتنے بے باک ہو گئے کہ وہ اسٹیج سے جنت کے ٹکٹ بانٹتے ہیں، اس کو دیکھ کے جنت میں جاؤ، اس کو دیکھ کے جنت میں جاؤ۔ حضرت جی، جس کو دکھا کر جنت بانٹ رہے ہو، کیا اس کا بھی جنت میں جانے کا کوئی گارنٹی کا سرٹیفکیٹ آپ کے پاس ہے؟ سرکار غوث اعظم ایمان پر خاتمے کے لیے آنسو بہائے، کعبے کا غلاف پکڑ کر غوث پاک کہے اللہ اگر عبد القادر کے نام اعمال تیری بارگاہ میں قبولیت کے قابل نہیں ہے تو تو عبد القادر کو اندھا اٹھانا تاکہ شرمندگی سے بچ جائے۔ مجھے بتاؤ، جن کو اللہ نے جنت بانٹنے کا اختیار دیا تھا وہ تو کعبے کا غلاف پکڑ کے رو رہے ہیں، وہ تو راتوں کو آنسو بہا رہے ہیں، اور جو غسل جنابت بھی 3 دن تک نہیں کرتے، انہیں کون سا گھمنڈ آ گیا کہ ہم جنت میں نہیں جائیں گے تو کون جنت میں جائے گا؟ اللہ کے بندو سوچو، قرآن کہہ رہا ہے ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جہیم، نیکوں کے لیے جنت ہے اور فاجروں کے لیے جہنم ہے۔ آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ میں بیعت کی نسبت کا منکر نہیں ہوں، ہمارا تو عقیدہ ہے اگر سچا پیر مل گیا تو قبر میں اللہ اس کو بھی آنے کی طاقت دیتا ہے، سچے پیر کو۔ رسول اللہ تو آتے ہی ہیں، میں اس کا منکر نہیں ہوں، بلکہ ہمارا تو عقیدہ ہے۔ ہمارے سرکار غریب نواز نے اپنے پیر بھائی کے جنازے میں شرکت کی، تو شرکت کر کے کیا فرمایا؟ پہلے تو رو دیے، اس کے بعد ہٹے تو ہٹتے ہوئے کہا پیری مریدی بھی کیا چیز ہے، اور مسکرانے لگے۔ تو لوگوں نے کہا سرکار آپ پہلے روئے پھر مسکرائے اور پھر کہنے لگے کہ پیری مریدی کیا چیز ہے۔ تو غریب نواز سرکار فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں کہ جیسے اس کو دفن کیا تو عذاب کے فرشتے آ گئے، خواجہ عثمان ہرونی بھی آ گئے اور کہنے لگے کہ یہ میرا مرید ہے۔ تو جواب دیا گیا مگر یہ نیک نہیں ہے، بد ہے۔ وہ کہا مگر میرا ہے۔ تو کہا کہ نیک نہیں میرا ہے، کہا نیک نہیں ہے، تو کہا میرا ہے، نیک نہیں ہے۔ تو غیب سے آواز آئی یہ عثمان ہرونی میرا محبوب ہے، تو میرے محبوب کی خاطر اس کو چھوڑ دیا جائے۔ تو غریب نواز فرماتے ہیں کیا کہ پھر میں نے کہا پیری مریدی بھی کیا چیز ہے، لیکن آپ سے کہتا ہوں وہ بچانے کے لیے عثمان ہرونی جیسا بھی تو ملنا چاہیے، جو خود جہنم میں پھنسا پڑا ہے، قبر میں پھنسا پڑا ہے، اس میں کیا آنا ہے؟ بلکہ آپ کو یہ کہہ دوں اگر عثمان ہرونی جیسا مرشد چاہیے
गरीब नवाज जैसा मुरीद भी किसी को बनना पड़ेगा। 3-3 दिन तक गुस्ले जनाबत नहीं करते और तुम्हें उस्मान हरवनी मिल जाएंगे। अगर निजामुद्दीन महबूब इलाही चाहिए तो तुम्हें खुसरो बनना पड़ेगा। जुमा की 2 रकअत पढ़ के भाग जाते हो और फिर चाहते हो कि तुम्हें कोई महबूब इलाही मिले। अगर अलाउल हक पंडवी जैसा मुर्शिद अल्लाह अकबर चाहते हो तो फिर मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी जैसा बनना पड़ेगा। आले रसूल अहमदी जैसा मुर्शिद चाहते हो तो फिर इमाम अहमद रजा मुरीद बनना पड़ेगा, वैसा बनना पड़ेगा। हैरत की बात यह है 5 कलमे के तर्जुमे भी याद नहीं। बच्चियां इर्तिदाद के दरवाजे पर पहुंच चुकी, बेटे इस्लाम और कुरान और हदीस के मुनकिर हो रहे हैं और हमें घमंड है हम जन्नत में न जाएंगे तो कौन जन्नत में जाए। कुरान कहता है कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, बल्कि इस पर भी सोच लो अल्लाह के बंदो, वो बेनियाज है जब वो नबी के बेटे को जहन्नम में दाखिल कर सकता है, नबी की बीवी को जहन्नम में दाखिल कर सकता है, नबी के सगे चचा को जहन्नम में दाखिल कर सकता है। हमारा आप कौन, आपको नहीं पता। लूत अलैहिस्सलाम की एक बीवी जहन्नम में जाएगी, नूह अलैहिस्सलाम का बेटा जहन्नम में जाएगा, लैसा मिन अहलिक कह दिया गया। और इब्राहिम खलीलुल्लाह का सगा चचा आजर बुत परस्ती की वजह से अल्लाह अकबर वो बिच्छू की शक्ल में जहन्नम में जाएगा। ये मेरे अल्लाह की शान है। आज तो लोग लिबरल बनने के लिए, आजाद ख्याल बनने के लिए बुतों की तायीद कर रहे हैं, बुत परस्तों की तायीद कर रहे हैं। लोगों से लिबरल होने का सर्टिफिकेट और रोशन ख्याल होने का सर्टिफिकेट लेने वालों, इस्लाम आधा तीतर आधा बटेर का नाम नहीं है। दीन सिर्फ दीन है। मक्के वालों ने कहा था आप हमारे खुदाओं को पूजे, हम आपके खुदा को पूजे, यही तो उन्होंने कहा था। इख्तिलाफ खत्म, झगड़ा खत्म। कुरान ने कहा ये नहीं हो सकता महबूब, आप कह दे कि जिसकी तुम इबादत करते हो उसकी मैं इबादत नहीं करूंगा। इसलिए कि झगड़ा तो असल है यही कि अल्लाह अल्लाह, दरख्त मिट्टी पत्थर चूहे चील कव्वे इबादत के लायक नहीं है। इबादत के लायक सिर्फ वो है जिसे वादहू ला शरीक कहते हैं। नारे तकबीर, नारे हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद अमीनुल कादरी साहिब किबला अशरफी। हालात देख करके लोगों की बोलियां बदल रही, सियासी लीडरों की बोलियां, मालदारों की बोलियां, नाम निहाद सोशल वर्करों की बोलियां कि उधर भी चले उधर भी चले और इस तरह जान बचाएं। लानत है ऐसी जिंदगी पर जो खुदा की बगावत के साथ हो, इसलिए कि तेरा सर इतना कीमती है। जब नबी को सजदा जायज नहीं है, वली को सजदा जायज नहीं है, तो मिट्टी पत्थर चील कव्वों को सजदे की इजाजत कैसे हो सकती है। और बुत खाना बनाने वालों को चंदा देने वालों से पूछना चाहता हूं, मर के क्या जवाब दोगे। वमा कदरुल्लाह हक्का कदरी, तुमने अल्लाह की ऐसी कद्र नहीं की जैसा कि कद्र करने का हक था। जानते हो जिस अल्लाह को पूछते हो, जिसकी इबादत करते हो, वो है क्या, उसकी शान क्या है तुम्हें पता है। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह जैसी हस्ती जिसकी बारगाह में पेशानी रख दे वो खुदा की शान है। जरा गौर तो फरमाए, इतनी आला हस्ती जिसके आगे सरे नियाज खम, उनके सर की शान क्या है अंदाजा तो करो। जिसके तलवों पर जिब्रील अपना माथा मले, जब तलवा इतना कीमती है तो वो सर कितना कीमती होगा। और वो सर जिस खुदा के आगे झुकता है वो खुदा के शान का मालिक हो। उस खुदा को छोड़कर अपना अकीदा मुतज़लज़ल करते हो। भाइयों ये तो मौसम बदलते रहते हैं, हालात तब्दील होते रहते हैं। अल्लाह अकबर। इमाम हुसैन ने बताया 3 दिन करबला की जिंदगी पसंद है, लेकिन 30,000 दिन तक यजीद जैसे तागूत की गुलामी पसंद नहीं है। बातिल पे रह के जिंदा रहने वाली जिंदगी पे लानत है और हक पे रह के मर जाने को शहादत कहते हैं। इसलिए हुसैनी कहलाते हो। सिर्फ शरबत वाले, सिर्फ खिचड़े वाले, सिर्फ नान खटाई वाले, सिर्फ 10 दिन के मुहर्रम की महफिल सजाने वाले। हुसैनियत तो ये है ना कि जब भी कभी ज़मीर का सौदा हो दोस्तों, कायम रहो
حسین کے انکار کی طرح آج بھی ضمیروں کا سودا، توحید پر قائم رہو، رسالت پر قائم رہو۔ کہانی قصے کی بنیاد پہ جنہیں خدا ہونے کی سند مل گئی، آج تم ان